أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرين اكرام السلام عليكم، میں آپ کی میزبان سیدہ زینب رضوی، چینل زینب میڈیا پہ آپ کا خیر مقدم ہے. حاضر ہوئی ہوں ایک اہم موضوع کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ. اس کے لیے ہمارے پاس تشریف فرما ہے ماسمہ زہرا رضوی. آئیے آپ کو روشن آس کراتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیری عزیز، ہمارے پاس چند سوالات ہیں، امید ہے آپ ان کے جوابات دے پائیں گے. انشاءاللہ کوشش کروں گی. خیری عزیز، ہمارے پاس پہلا سوال یہ ہے کہ ہمارے آخری نبی کا نام کیا ہے؟ پروفیٹ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. بہت عمدہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ. ناظرین، ہمارا دوسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے امام کتنے ہیں؟ ہمارے امام 12 یعنی 12. ہمارا تیسرا سوال یہ ہے کہ امام حسین کی بیٹیوں کا نام کیا ہے؟ جناب سورہ، جناب خبرہ، جناب سکینہ. ہمارا چوتھا سوال یہ ہے کہ جناب فاطمہ زہرا علیہ السلام کے بیٹوں کا نام کیا ہے؟ جناب حسن علیہ السلام، جناب حسین علیہ السلام. ہمارا آخری سوال یہ ہے کہ امام علی کی وائف کا نام کیا ہے؟ جناب فاطمہ زہرا علیہ السلام. بہت بہت عمدہ، جزاک اللہ. یہاں تشریف لائیں، بہت آپ کے شکر گزار ہیں. ناظرین اکرام، اگر آپ کو ہمارے خارے عزیز کے جوابات، ہمارے سوال پسند آئے تو لائک اور کمنٹ کر کے بتائیے. تب تک کے لیے پھر ملتے ہیں. فی الحال اتنا ہی، تب تک کے لیے خدا حافظ.